اے علی. اور یہ تمام جلیل القدر محدثین نے نقل فرمایا ہے, حضرت امام احمد ابن حنبل نے نقل فرمایا ہے, فرماتے ہیں کہ اے علی تیری مثال میری امت میں عیسیٰ ابن مریم جیسی ہے, اور اس لیے میں تیرے فضائل نہیں پڑھتا, اس لیے میں تیرے فضائل بیان نہیں کرتا. کون کہہ رہا ہے؟ میں تیرے تمام کے تمام فضائل نہیں بیان کرتا, ورنہ یہ امت اسی طرح فتنے میں مبتلا ہو جائے گی جیسے امت عیسیٰ فتنے میں مبتلا ہو گئی. یعنی جیسے امت عیسیٰ عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا یا اللہ کہنے لگی, اسی طرح میری امت بھی تجھے اللہ کا بیٹا یا اللہ کہنے لگے گی, اس لیے میں بیان نہیں کرتا. یعنی علی کو اللہ کہنا فضیلت نہیں فتنہ ہے. لبیک یا علی. پروردگار آپ سب کو سرکار ولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے سچے چاہنے والوں اور سچے ماننے والوں میں قرار دے, اور پروردگار جو علی کے حق میں مقصر ہوں ان پر لعنت کر. مگر جو علی کا نام لے کر فتنہ برپا کر رہے ہوں مالک ان کی بھی ہدایت کر. علی کو علی کہنا عبادت ہے, علی کو اللہ کہنا کفر ہے. علی اللہ نہیں ہے, علی علی ہے, علی ابن ابی طالب ہیں.